नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़नऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम अस्सलामु अलैकुम। आज हम भारत के बारे में बात करेंगे कि उन्होंने एक ऐसा बिल पास किया है जिसमें मुसलमानों को दूसरे दर्जे का शहरी करार दिया गया है, जिस पर मुसलमानों में शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है और मुसलमान एहतजाज कर रहे हैं और मोदी सरकार उन पर जुल्म व सितम के पहाड़ ढा रही है। चंद रोज़ पहले भी याद दिलाने की कोशिश की थी कि भारत का हर छठा शहरी परदेशी मुसलमान है। सरकारी तौर पर मुसलमानों की तादाद 20 करोड़ तस्लीम की गई है। 1 अरब से ज़ायद वाले मुल्क में मुसलमान यकीनन अक़लियत में हैं। अक़लियत की इतनी बड़ी तादाद को, जिनकी भारत के साथ तल्लुक़ की तारीख़ कम अज़ कम 1000 साल पुरानी है, दूसरे दर्जे का शहरी बनाया ही नहीं जा सकता। मोदी सरकार की नज़रियाती गुरु RSS ने भारत के बेपनाह इलाकों में मौसर तरीन तसव्वुर होते मुसलमानों के वोट बैंक को उसकी औकात में रखने के लिए हिंदू तवा का तसव्वुर मुतारफ़ करवाया था। हिंदुओं को इसके ज़रिए बाहमी इख्तलाफात भुलाकर सियासी एतबार से मुत्तहिद होने की राह दिखाई। हिंदू मज़हब का डिफ़ॉल्ट मोड मगर ज़ात पात पर मबनी निज़ाम है। बरमन बालादस्ती से इनकार इनके अक़ीदे के मुताबिक लादीनियत है। इसके अलावा जाट जाट ही रहता है और राजपूत राजपूत है। शुमाल और जनूब के झगड़े भी हैं। हिंदी ज़ुबान पर मुश्तमल नाम नहाद कायो बेल्ट यूपी, बिहार और राजस्थान तक महदूद है। इसके बाद तमिल, तेलुगु, बंगाली और मलयालम ज़ुबान सकाफ़त की बुनियाद पर उभरी कौम परस्ती है। हिंदू तवा इस कौम परस्ती का तोड़ ढूंढ नहीं पाई है। मोदी सरकार के रूनमा होने से कबल हम पाकिस्तानियों की अक्सरियत हिंदू इंतहा पसंदी को बाल ठाकरे की शिवसेना की बदौलत जानती थी। ये दर हकीकत मरहटा कौम परस्ती का इज़हार था। मुंबई में जिसका पुराना नाम बम्बई था, शिवसेना का असल झगड़ा मद्रास वगैरह से आए अजनबियों से शुरू हुआ था। महाराष्ट्र फ़कत मरहटों के लिए मुख्तस करने की बात चली। अगरचे मरहटा कौम परस्ती का जिक्र होता है तो औरंगज़ेब के ख़िलाफ़ हुई जंग के हवाले से मुस्लिम दुश्मनी को उबारना भी ज़रूरी हो जाता है। हिंदू इंतहा पसंदी के हवाले से गौर करें तो मोदी की बीजेपी और बाल ठाकरे की यादगार शिवसेना एक दूसरे के फितरी तहादी नज़र आते हैं। हाल ही में महाराष्ट्र की सूबाई असम्बली के लिए हुए इंतखाबात के बाद मगर शिवसेना ने अपनी नज़रियाती पहचान को बुलाते हुए सेकुलर कांग्रेस से इत्तेहाद की बदौलत सूबाई हुकूमत बनाई है। उम्मीद शाकी मुहारतें इस ज़िमन में कोई काम नहीं आई। भारत में आबादी के एतबार से सबसे बड़े सूबे यूपी में इस वक्त यकीनन बीजेपी की इजारादारी है। एक कट्टर हिंदू योगी वहाँ का वज़ीर आला है। रियासती जबर की बदौलत मगर वो अलीगढ़, मीरठ, बिजनौर और कानपुर जैसे शहरों में शहरियत के ज़िमन में बनाए नए कवानीन के ख़िलाफ़ मुज़ाहमत पर काबू पाने में बुरी तरह नाकाम रहा। यूपी के बाद बिहार भी है, जहाँ के नीतीश कुमार को किसी ज़माने में इमरान खान साहब ने गुड गवर्नेंस के हुनर सीखने के लिए तहरीक इंसाफ की क़यादत को लेक्चर दिलाए थे। गुड गवर्नेंस की ये अलामत वफाकी हद तक मगर मोदी सरकार की हामी है। अपने सूबे में लेकिन नीतीश कुमार ने शहरियत के बनाए नए कवानीन के इतलाक़ से इनकार कर दिया है। भारतीय पंजाब के वज़ीर आला कैप्टन अमरिंदर सिंह का तल्लुक़ कांग्रेस से है। वो भी अपने सूबे में मज़कूरा कवानीन के इतलाक़ को तैयार नहीं। अकाली दल इसकी सियासी मुखालिफ है। इसी बायस मोदी हुकूमत में इस जमात के नुमाइंदों को वजारतों में हिस्सा दिया गया है। अकाली दल की क़यादत ने भी शहरियत के नए कवानीन की हमायत से इनकार कर दिया है।
ان تمام حقائق کو نظر میں رکھتے ہوئے میں نے اس خدشے کا اظہار کیا تھا کہ ہندو توا کے نام پر بھارت میں ہندو اکثریت کے غلبے کو فسطائی قوم پرستی کی طرح مسلط کرنے میں ناکام ہونے کے بعد مودی سرکار بھارتی قوم پرستی کے احیاء کے لیے اب کسی نہ کسی صورت پاکستان کے ساتھ جنگ چھیڑنے کے بہانے شروع ہو جائے گی۔ اپنی بات درست ثابت کرنے کی بابت مجھے ہرگز خوشی نہیں ہو رہی، انتہائی دکھ سے مگر اس حقیقت پر توجہ دلانے کو مجبور ہو رہا ہوں کہ گزشتہ 3 دنوں سے کشمیر پر قائم لائن آف کنٹرول پر اشتعال انگیز چھیڑ چھاڑ شروع کر دی گئی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب اپنے ٹویٹس کے ذریعے عالمی رائے عامہ کو فالس فلیگ کے بارے میں متنبہ کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ منہ توڑ جواب دینے کے دعوے برحق اس برس کے آغاز میں 26 فروری کو بالا کوٹ پر ہوئے فضائی حملے کا بھی مؤثر جواب دیا گیا تھا۔ پاکستان اس راؤنڈ میں یقیناً 1 اپ رہا۔ بھارت کا پائلٹ پاکستانی حدود میں گرفتار ہوا، اسے خیر سگالی کے جذبے کے تحت رہا کر دیا گیا۔ اس خیر سگالی کی مگر قدر نہیں ہوئی۔ نئے انتخابات جیتنے کے بعد مودی سرکار نے بلکہ آرٹیکل 370 کو ختم کرتے ہوئے ماضی کی ریاست جموں کشمیر کی جداگانہ شناخت ختم کر دی۔ اس ریاست کو 2 حصوں میں تقسیم کرتے ہوئے بھارت کو یونین ٹیریٹری بنا دیا گیا ہے۔ 5 اگست 2019 سے اب تک 80 لاکھ کشمیریوں کو دور حاضر کے لیے لازمی ٹھہرائے موبائل فونز اور انٹرنیٹ والی سہولتوں سے محروم کر دیا گیا ہے۔ مقبوضہ کشمیر کی بھارت نواز قیادت سمیت وہاں کی روایتی سیاست سے متعلق ہر بڑا نام اس وقت قید میں ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر رات گئے چھاپے مارتے ہوئے ہزاروں نوجوانوں کو ان کے گھروں سے اٹھا کر نامعلوم عقوبت خانوں میں بھیجا جا رہا ہے۔ پاکستان اپنی شاہ راہ پر نازل ہوئے نئے عذاب کے کما حقہ ازالے کا بندوبست نہیں کر پا رہا۔ نام نہاد عالمی میڈیا میں بھارت کی یقیناً مذمت ہو رہی ہے۔ بنیادی وجہ اس کی مگر ان دنوں مودی سرکار کی طرف سے متعارف ہوا بھارتی شہریت کا نیا قانون ہے۔ کشمیر نہیں، نئی دلی کی جامعہ ملیہ میں اس قانون کے خلاف اٹھی مزاحمت اب بھارت کے تمام صوبوں میں پھیل چکی ہے۔ اس مزاحمت کی قیادت لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے گنگناتے نوجوانوں کے پاس ہے۔ روایتی سیکولر سیاستدان اور دانشور وغیرہ ابتدا میں اس مزاحمت سے لا تعلق رہے، اب برِ صغیری ٹرینوں سے وابستہ لیٹ نکالنے والی پھرتیاں دکھائی جا رہی ہیں۔ بھارت میں جو ہنگامے پھوٹے ہیں وہ فرانس کی مئی 1968 میں چلی تحریک کی یاد دلا رہے ہیں۔ بہت سے ایسے مناظر بھی ابھرے جو ویتنام کی جنگ کے خلاف 1970 کی دہائی میں امریکہ کی درسگاہوں میں نظر آئے تھے۔ نکسن کو ان کی وجہ سے ویتنام سے ذلت امیز انداز میں نکلنے کی راہ ڈھونڈنی پڑی۔ واٹر گیٹ کی وجہ سے اسے صدارت سے مستعفی ہونا پڑا تو اس کے جانشین جانسن کو اس ضمن میں مزید ذلت نصیب ہوئی۔ آج کے امریکی صدر کو اب یوکرین میں ہوئے ایک واقعہ کی وجہ سے مواخذے کی ایک اور تحریک کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ میرا ذاتی خیال ہے کہ اس تحریک کی وجہ سے ٹرمپ کو نکسن جیسی خفت کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ اس کی سیاسی مشکلات مگر مودی جیسے انتخاب پسندوں کو علاقائی اور مقامی حوالوں سے اپنا کھیل رچانے میں آسانیاں فراہم کر رہی ہیں۔ پاکستان کو ہمہ وقت چوکنا رہنے کی ضرورت ہے۔ ہماری معاشی مشکلات نے مگر ہمارے ہاتھ باندھ رکھے ہیں۔ ستمبر 2022 تک ہمارے تمام تر معاشی فیصلے IMF کو آؤٹ سورس کر دیے گئے۔ دوستوں کی ٹھوس مدد پر انحصار نے ہمیں یہ موقع بھی نہیں دیا کہ ہمارے وزیر اعظم انہی کی خواہش میں ملائیشیا میں منعقد ہوئی اس مسلمان ملکوں کے اس کانفرنس میں شریک ہو سکیں، جہاں پاکستان کے ہر موسم میں ساتھ دینے والے ترکی کے صدر بھی موجود تھے۔ اس اداس موسم میں اب اداروں کے مابین کھینچا تانی کی گفتگو شروع ہو گئی ہے۔
ایک تاریخی فیصلے کو بنیاد بناتے ہوئے اندھی نفرت و عقیدت پر مبنی تقسیم کو مزید گہرا کیا جا رہا ہے۔ توسیع کے حوالے سے نئے قانون کی ضرورت بھی ہے۔ اس ضرورت نے احتساب بیورو کے ذریعے دیوار سے لگائی اپوزیشن کو بایوتایو کے وسیع تر امکانات فراہم کر دیے ہیں۔ تاریخ بنانے کی گنجائش اپنی جگہ موجود ہے، اسے بنانے کے لیے مگر کردار بھی درکار ہوتے ہیں۔ ہم تو کب کے منشی ہو چکے ہیں، ہماری اشرافیہ کے طاقتور ترین نظر آتے لوگ بھی بلے شاہ کی بتائی آئی صورت کے مطابق عمل ازما ہونے کو آمادہ نظر نہیں آ رہے۔ تو معزز سامعین کرام، یہ تھا ہمارا آج کا موضوع۔ اب جانے سے پہلے آپ سے گزارش کرنی ہے کہ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک لازمی کر لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔